آج کا سوال، بندے کو اللہ کے قریب آنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں، اے مر جانا چاہیے، بی سجدہ کرنا چاہیے یعنی نماز، سی سب چیزیں چھوڑ کر جنگل میں نکل جانا چاہیے، ڈی شادی نہیں کرنا چاہیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کس مخلوق کو اللہ نے بہترین صورت اور صلاحیت دی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، سب انسان۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔